بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. صدق الله العظيم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بچنے کے لیے. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت ہی مہربان رحم فرمانے والا ہے. میرے محترم معزز بھائیوں بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حقیقت مٹ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، سچائی مٹ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، خوشبو آ نہیں سکتی کبھی کاغذ کے پھولوں سے. تو آج ہم آپ کو ایک سچائی دکھانے جا رہے ہیں، بلکہ ایک شہادت اور ایک گواہی جو ہمارے پاس، بھائی کیا نام ہے آپ کا؟ محمد ابراہیم بھائی آئے ہوئے ہیں جیڑی میٹلا حیدرآباد سے. وہ ہمارے پاس لگ بھگ بہت دنوں سے دوا استعمال کر رہے ہیں. تو ہم ابراہیم بھائی کی کیفیت جو تھی میں آپ کو مختصر بتاؤں گا، پھر اس کے بعد یہ لوگ بتائیں گے. یہ جو ہے نا یادداشت کھو گئے تھے، ابراہیم بھائی یادداشت کھو گئے تھے. تو ان کے گھر والے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بہت پریشان ہو گیا ہمارے پاس لے کر آئے. تو ان کی پوری کیفیت سننے کے بعد میں ہم دوا دیے. تو دوا کھانے سے استعمال کرنے سے پہلے اور دوا استعمال کرنے کے بعد کتنا فرق ہوا اور یہ لوگ کیا محسوس کر رہے ابھی، آپ خود ان کے منہ سے آپ گواہی سنیے. بولو اماں، آپ بولیے. یعنی آنے سے پہلے تو حالت بہت زور سے، یعنی آنے سے پہلے تو بہت طبیعت خراب تھی ان کی. یہاں کی دوا جب سے ہم استعمال کر رہے ہیں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. کیا پرابلم؟ بہت جی یادداشت کی پرابلم تھی، یاد نہیں رہا تھا کچھ بھی، کوئی بھی چیز یاد نہیں رہ رہی تھی. کیا کام کر رہے تھے؟ جو مطلب چرخاندہ پنا، چیڑنا، غصہ ہونا، اور کدھر بنے ادھر چلے جانا. مطلب کسی کو بھی، مہمان کس کو بھی نہیں پہچانتے تھے، زیادہ ان کے مہمانوں کو بھی نہیں پہچانتے تھے. امی ابا گھر والوں کے سوا دوسرے لوگوں کو نہیں پہچانتے تھے، ان کے خالیاں اور لوگ آٹو چلاتے، روٹس بھی نہیں معلوم. بہت سارے سال سے آٹو چلاتے، روڑا نہیں معلوم ہو رہے تھے، کچھ بھی نہیں معلوم تھا. مطلب چھوٹے بچے کے ویسے دماغ ہو گیا تھا ان کا. جی اب یہاں کی اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، یہ دوا سے بہت فرق ہے. 100 میں سے 80% کم ہے، 80% کم ہے، 80% کم ہے. اللہ صحت دے آپ لوگوں کو. اور یہ آپ کو زبردستی بولنے لگا رہے ہیں آپ؟ جی نہیں، میں خوشی سے، میری خوشی سے، میں میرے دل سے گواہ دے رہی، میں دل سے بول رہی ہوں کیا ہم لوگوں کو اتنا کم ہو گیا. جی زبردستی سے کوئی بھی نہیں بولنے لگا رہے تھے. بہت سارے لوگوں میں پہنچاتے اگر آپ کی اجازت ہو تو. جی پہنچائیے آپ، معلوم ہونا نا دوسرے لوگوں کو بھی. ہم بھائی کو دیجیے ذرا. بولو عمران بھائی، آپ کی کیفیت کیا تھی اور کیا ہے؟ آپ کو پہلے کیا پرابلم تھا؟ پہلے تو کچھ بھی یاد نہیں رہا تھا. ہاں کچھ بھی یاد نہیں رہتا دوا کھانے کے بعد. تھوڑا اثر ہو گیا ماشاء اللہ. اس سے پہلے آپ کو میں پوچھا تو آپ بولے تھے کچھ بھی یاد نہیں رہ رہا، روٹس یاد نہیں رہ رہے، آٹو میں جانے کے لیے کچھ یاد نہیں رہ رہا. ابھی بھی جو ہے نا 20% اس کا اثر ہے، 80% ختم ہو گیا. پہلے بہت پرابلم ہو گیا تھا، بہت پرابلم ہو گیا ماشاء اللہ. تو یہ دیکھیے یہ گواہی آپ کے سامنے جو دلا رہے ہیں پیشنٹ، خود آ کے ہمارے پاس دوا لے کے استعمال کر کے وہ خود ہی آ کے ہمارے سامنے فیڈ بیک دے رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ لوگ صحت مند رہے، تندرست رہے. ہم ان کو دے رہے ہیں حیات الجدید. یہ حیات الجدید یہی آپ استعمال کر رہے ہیں نا؟ جی. یہ حیات الجدید کلونجی کا بنایا ہوا ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص کلونجی کو اپنی عادت میں رکھ لے، اپنی عادت بنا لے، تو موت کے علاوہ ہر مرض کا علاج ہے. تو ہمارے پاس جتنے بھی فیڈ بیک آتے ہیں انبیلیویبل ہمارے فیڈ بیک آتے ہیں، جو سوچ بھی نہیں سکتے. تو اسی طریقے سے ابراہیم بھائی بھی ہے ہمارے پاس،
एक तकरीबन बहुत सारे बहुत दिनों से बहुत महीनों से इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये हयातुल जदीद का इस्तेमाल कीजिए, आप अपने आप को सेहतमंद और तंदुरुस्त रहिए। ये इस्तेमाल शुगर, बीपी, थायराइड, हार्ट, लीवर, किडनी, कैंसर, हर मर्ज के लिए काम में आता है, यहाँ तक कि डायलिसिस पेशेंट भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको इस्तेमाल कीजिए, सेहतमंद रहिए, तंदुरुस्त रहिए, अगर बीमार ना हो तो भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका इस्तेमाल करने का तरीका मालूम करने के लिए हमारे दिए हुए नंबर पर कॉल कीजिए, 8801-775-108, 8712-225-108, इन नंबर पर फ़ोन कर सकते हैं। और हमारा यूट्यूब चैनल है अनवर हर्बल फार्मा, इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। इंशाल्लाह अगर कोई कंसल्ट करना चाहते हैं तो हम अपॉइंटमेंट लेके आप कंसल्ट कर सकते हैं, बगैर अपॉइंटमेंट के हम लोग अलाउ नहीं कर सकते, इसलिए कि हमारे पास पेशेंट बहुत होते हैं, वरना आप लोगों को वक्त बहुत लगेगा, काफ़ी दूर दूर से आते तो ला के कॉल करके आने से आप लोगों के लिए आपका वक्त कीमती वक्त है, वक्त जो है ना आपका बच जाएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।